नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। पाकिस्तान के सियासी निज़ाम को जब परखा जाता है तो उसको असूल व ज़वाबित और आइन के तकाज़े और सियासी जमातों का मंशूर, वो तमाम पहलू जो दुनिया के दीगर ममालिक के अंदर माख़ज़ तस्वर किए जाते हैं, वो अमली तौर पर जो है नाकाबिले फ़हम करार पाते हैं। और यही वजह है कि पाकिस्तान के अंदर हर अहद के जो सियासी निज़ाम होता है उसको उस अहद के तकाज़ों के मुताबिक समझा और परखा जाता है और उसी के मुताबिक एक एनालिसिस किया जाता है। पाकिस्तान के अंदर जो सियासी निज़ाम है, इस सियासी निज़ाम को अगर हम देखा जाए तो इर्तिका के लिहाज से जो हमने मुख्तलिफ हैयत और नौइयतों को उस दौर के अहद के हालात वाक़यात के मुताबिक तश्कील पाते हुए देखा, पाकिस्तान के आज के जो सियासी निज़ाम जिस खदोखाल का आइनादार बनता हुआ नज़र आता है वो उन सब से मुख्तलिफ है। माजी के अंदर हमने सियासी निज़ाम के ख़िलाफ़ जो है वो उनकी नाकामियों की बुनियाद पर उनकी हुकूमतों का ख़ात्मा होता हुआ देखा, और फिर उसके नतीजे के अंदर जो है वो एक सियासत के अंदर जो है वो एक गिरोह को तश्कील दिया जाता कि जो हुक्मरान तबका करार पाता, और इस तरह वो हुक्मरान तबका जो है वो पाकिस्तान की सियासत के अंदर जो है वो क़यादत का भी फरीज़ा जो है वो सर अंजाम देता। इस तरह दो ग्रोह तश्कील पा जाते हैं, एक वो जो इस मार्शल अदवार के अंदर बेनिफिशरी होता है और दूसरा वो जो उस मार्शल अदवार के अंदर जो है वो अपने मफादात के लिहाज से जो है वो एक मुश्किल तसव्वुर रखता था। गर्ज है कि अपोजिशन जो है वो प्रो एस्टाब्लिशमेंट या प्रो गवर्नमेंट फोर्सेस और दूसरा जो है वो एंटी गवर्नमेंट से ज़्यादा डिप्राइव्ड ऑफ द गवर्नमेंट जो पार्टीज होती थी उनका मजमुआ बन जाता था। फिर हमने हालात वाक़यात के अंदर एक ऐसा अमल भी देखा कि जहाँ पर सियासी जमातें जो है वो अपने बाहमी टकराव के नतीजे में या बाहमी इख्तलाफात के नतीजे के अंदर जो है वो अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़ के लिए एस्टैब्लिशमेंट के लिए अपना ज़रूरत बनाती चली गई। और इस तरह पाकिस्तान के अंदर हुकूमतों की तश्कील का किरदार जो है वो सियासतदानों ने और सियासी जमातों ने अपने हाथ से निकाल कर एस्टैब्लिशमेंट के तमाम तर बोझ डाल दिए। फिर पाकिस्तान के अंदर हुकूमतें ऐसी बनाई भी जाती रहीं और गिराई भी जाती रहीं जब ये नारा लगाया जाता था कि मुझे जब वो क्यों निकाला गया, तो फिर इस तरह कहते जहाँ पर जो तसव्वुर दिया जाता था सिलेक्टेड का, तो ये सिलेक्टेड और मुझे क्यों निकाला की जो लड़ाई है वो पाकिस्तान के सियासी निज़ाम की एक अक्कासी करती हुई नज़र आती है। देखिए, मैंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त का जो सियासी निज़ाम है उस सियासी निज़ाम के अंदर कोई एक अगर कोई बेहतर तसव्वुर का अमल पैदा हुआ था कि जिसको मिसाक जमहूरियत के सियासतदानों ने अपनी ताकत को अपने ताकत तसव्वुर करते हुए इक़्तिदार के हसूल के लिए जो है वो जमहूरी रास्ता इख्तियार करने का जो अज़म किया था और इस्टेब्लिशमेंट के साथ सहारा ढूंढने का जो अमल है उससे किनारा कश रहने का जो अज़म किया था, अगरचे उस पर कायम तो न रह सके, लेकिन उसके नतीजे के अंदर पाकिस्तान के अंदर एक कॉन्टीन्यूटी और हुकूमत का तसव्वुर ज़रूर पैदा हुआ। और ये तसव्वुर ज़रूर पैदा हुआ कि पाकिस्तान में माशाअल्लाह की कोई गुंजाइश नहीं था। हुकूमतों की तब्दीली जो है वो अपने टेन्योर के बाद, अगरचे कोई हुकूमत अपना टेन्योर तो ना पूरा कर सकती, लेकिन हुकूमतों का जो पार्टियों का जो इक़्तिदार था वो कायम रहता। लेकिन फिर मैंने कहा जो मौजूदा जो दौर है इसके अंदर हमें एक और मॉडल जो है वो तरतीब देते हुए नजर आए। यहाँ पर जाकर जो एक तरफ जो है वो ताकतें हैं, वो पार्टियां जो अपने लिए इक़्तिदार के हसूल से महरूम रहना जो है वो अपने सियासी ताकत से महरूम करने के मुताबिक तस्वर करते हैं। इस तरह कुछ ऐसे जो उनके इक़्तिदार में आने के जो रास्ते हैं जिनके ऊपर वो चलकर इक़्तिदार तक ना भी पहुंचना चाहे, वो उस रास्ते पर चलने पर इसलिए मजबूर है कि बसूरत दिगर उन्हें जिन हालात वाक़यात का सामना करना पड़ेगा वो उनके इक़्तिदार के अंदर आने का रास्ता ही ख़त्म नहीं करेगा, बल्कि मुस्तक़बिल की सियासत भी ख़त्म कर देगा। इस तरह बहुत सी सियासी जमातें जो हैं वो सिर्फ अपने मुस्तक़बिल के तहफ़्फ़ुज़ के लिहाज से जो है वो एक ऐसे अमल का हिस्सा हैं जहाँ पर जो हुकूमतों की तश्कील है उसके ऊपर जो एक टैग लगा हुआ है कि वो फॉर्म 47 की है, उसके साथ मुझसे सब वो हुकूमतें जो बराह रास्त पार्टियाँ वो इस हुकूमत का हिस्सा और वो जो इस हुकूमत की पुष्पनाई करती हुई नजर आती है, वो अपने बुनियादी तौर पर सोच और फिक्र के तहत जो है वो एस्टैब्लिशमेंट या एंटी एस्टैब्लिशमेंट के तसव्वुर के साथ कोई लाइन ड्रा किए बगैर जो है वो अपनी इस सोच के साथ मुंसलिक है कि इक़्तिदार का रास्ता जो है वो खुला रहना चाहिए, क्योंकि अगर इक़्तिदार का रास्ता अगर बंद हो जाएगा तो पाकिस्तान के हालात वाक़यात के अंदर जाकर ये रास्ता खोलना उनके लिए मुमकिन ना रहेगा। लेकिन यहाँ पर एक अमल के नतीजे के अंदर जो है वो एक थर्ड एलिमेंट भी पैदा हो गया कि अब ये लड़ाई
صرف ان قوتوں کے درمیان نہیں رہی جو ایک اسٹیبلشمنٹ کے کندھے کو استعمال کرتی ہوئی نظر آتی تھی یا دوسری جو اس کندھے کی تلاش میں نظر آتی تھی. اب یہاں پر جو ایک اور فیکٹر پیدا ہو گیا کہ پاکستان کے سیاسی نظام کے اندر ایک ایسا سیاسی جو پارٹی ہے اور اس کے ساتھ منسلک افراد اور کا جو گروہ ہے جو عوامی مقبولیت کے لحاظ سے بھی ایک بہت بڑی سیاسی جماعت ہے، وہ اپنے آپ کو اس ایسے تصور کے ساتھ عبارت کی جانے لگی ہے کہ جہاں پر وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا معنی و مفہوم رکھتی ہے. غرض ہے کہ یہاں پر جا کر جو ہے وہ اقتدار کے لیے جو ہے وہ اب دو گروہ بنتے ہوئے نظر آتے ہیں. ایک وہ کہ جو اسٹیبلشمنٹ کے مخالفت کے نتیجے کے اندر اقتدار میں آنا چاہتی ہے، اور ایک وہ جو اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے اقتدار میں رہنا چاہتی ہے. تو اب یہ جو لڑائی ہے، اس لڑائی کے نتیجے کے اندر جو پاکستان میں شاید پہلی دفعہ ہوا، جسے میں نے کہا کہ نیو ماڈل آف دا پارٹی سے مرج ہوتا ہوا نظر آتا ہے، کہ وہ قوت جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ منسلک ہو کر اپنے اقتدار کو رواں دواں رکھنے کا عزم رکھتی ہے. وہ المیہ یہ ہے کہ ان کے پاس عوامی سطح کے اوپر جو ہے وہ اپنے ایجنڈے کے لحاظ سے، اپنی کارکردگی کے لحاظ سے اور اپنے بیانی کے لحاظ سے کوئی اتنا بڑا جو ہے وہ اسٹرینتھ کا کوئی مارجن نہیں ہے کہ جس کے نتیجے کے اندر جا کر وہ اس گروہ کے جو تصورات ہے، جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ تصورات ہے، ان کا جو ہے وہ ابزارو کر سکے یا ان کے طاقت کو کمزور کرنے کا. تو ایک پاپولر جو کانسیپٹ ہے المیہ یہ ہے کہ وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ اپنی طاقت کا کوئی عیاں نمونہ طور پر نظر نہیں آتا. اس طرح جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا تصور رکھنے والی قوتیں ہیں وہ عوامی سطح کے اوپر جو ایک طاقت رکھتی ہیں، اس کے المیہ یہ ہے کہ ان کے جو اقتدار میں آنے کے جو تصورات ہیں وہ اس لحاظ سے ایک لامانی گفتگو کا موضوع تصور کیے جاتے ہیں کہ ان کے اقتدار کے اندر جو رائیولری کا جو تصور اسٹیبلشمنٹ اور پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان تشکیل پا چکا ہے، وہاں پر ان کی جو کامیابی کا جو تصور ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی ناکامی کا تصور جو ہے پیدا کرے گا. تو اس سے یہاں پر جا کر اب جو ہے وہ ایک نظام کو جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے تشکیل کے لیے اس سیاسی قوتوں کو ضرورت نہیں، بلکہ شاید پاکستان میں پہلی دفعہ یہ ہوا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی اپنی طاقت کو قائم رکھنے کے لیے ایک سیاسی اتحاد اور گروہ کی ضرورت ہے. اس طرح جو المیہ ہے پاکستان کا سیاسی نظام کے اندر، وہ المیہ یہ ہے کہ اب سیاسی جماعتوں کے درمیان اقتدار کی کشمکش کا جو موضوع ہے، جو راستہ ہے، وہ ایک باہمی سوچ اور فکر کے ہم آہنگی کے ذریعے جو ہے وہ راستہ طے کرنا نہیں تھا کہ آپ کون زیادہ بہتر طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ منسلک ہونے کا کوئی تصور رہتا ہے. اب یہاں پر المیہ یہ ہے کہ وہاں پر آپ نے اسٹیبلشمنٹ کے تصور کے ساتھ منسلک رہ کر ایک ایسے تصور کو شکست دینی ہے کہ جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا ایک بیانیہ نہیں بھی رکھتا، عمل بھی رکھتا ہے. تو اس کو راستہ روکنا جو ہے وہ ایک ناگزیر تقاضا بن چکا ہے عہد حاضر کا. تو اس طرح یہاں پر جو پولرائزیشن ہے اس کے اندر اب سیاسی نظام کے اندر سیاسی سرگرمیوں کے تحت یا سیاسی نظام کو سیاسی سوچ اور فکر کے تحت چلانے کا جو معنی و مفہوم ہے وہ پریکٹیکلی ہیز بیکم امپاسبل ایکٹ. کیونکہ یہاں پر اب جو سوچ اور فکر ہے وہ ان مفادات کا تحفظ کرنا ناگزیر ہے جو موجودہ نظام کے اندر جو ہے وہ ترویج پاتے ہوئے نظر آتے ہیں. کہ آپ کو جو ہے وہ ایک ایسے نظام کو وضع کرنا ہے کہ جو کسی بھی سطح کے اوپر جا کر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہ سوچ اور فکر کا اظہار کرتا، نہ ان کی جو اقتدار میں رہنا جو ہے وہ کسی اسٹیبلشمنٹ کے ناکامی کا کوئی تصور دیتا ہو. تو کہتے ہیں یہاں پر جو عملی طور پر جو جمہوریت کا جو نشو و نما کا جو تصور ہے وہ اب اس سوچ کے اوپر چلانا کہ عوام کے ذریعے یا ووٹوں کے ذریعے یا انتخابی عمل کے ذریعے یا منشور کے ذریعے سیاسی اقتدار کی جو ہے وہ منزل کو طے کیا جائے، میں ہمیں عملی طور پر مشکل سے ناممکن عمل کی طرف بڑھتا ہوا نظر آتا ہے. ہاں البتہ اگر ہم نے اس راستے کو بہتر کرنا ہے تو پھر وہاں پر جا کر ہمیں اس کیفیت سے نکلنا ہوگا کہ جہاں پر سیاسی نظام کے اندر جو موجود کوئی بھی قوت ہے اس کی کامیابی کو جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تصور نہ کی جائے، بلکہ اسے سیاسی نظام کے اندر جو ہے وہ اپنی مخالف سیاسی قوتوں کے درمیان جو ہے وہ ایک مقبولیت کے لحاظ سے ناکامی کا یا کامیابی کا کوئی تصور جو ہے وہ دیا جا سکے. تو ایسا کہتا ہے کہ جب یہ ایک ہم آہنگی کا تصور آئے گا تو پھر پاکستان کا سیاسی نظام جو ہے وہ اپنے تلخ تجربوں کے بعد میرے میں اب اس سطح کے اوپر جا کر نشو و نما پائے گا کہ جہاں پر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو کندھا استعمال کرنا یا اسٹیبلشمنٹ کا سیاستدانوں کو کندھا بنا لینا یا اقتدار کی جدوجہد کے اندر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو موضوع بحث بنا لینا، تمہیں یہ تمام پہلو میں ایک تلخ نتیجے پر ہمیں لیتے ہوئے نظر آتے ہیں. لیکن المیہ یہی ہے کہ جب تک آپ
کوئی عمل جو ہے اس کو میکسیمم تک نہیں پہنچاتے، اس کا ریئیکشن نہیں آتا، تو ہمیں جو اسٹیبلشمنٹ سے متعلق جو ہم نے مختلف زاویے بنا رکھے تھے، اب وہ وہاں پر جا کر ایک ایسی منزل پر پہنچ چکے ہیں کہ جہاں پر اب اقتدار کا جو راستہ ہے وہ بند ہے۔ اب اگر اقتدار کے راستے کو ہم نے کھولنا ہے تو اسی وقت اس کا راستہ جو ہے وہ کھل سکتا ہے جب ہم ایک نئے عمل کا آغاز کریں، اور یہ نیا عمل اسی وقت شروع ہوگا کہ جب سیاسی نظام کو سیاسی سرگرمیوں کے لحاظ سے سیاسی اداروں کے ذریعے سیاسی منطقی انجام تک پہنچائے۔